فیصلہ کیا ہے اسے تمام برادران اہل سنت عوام اہل سنت کی خدمت میں اعلان کیا جا رہا ہے. امید ہے انشاءاللہ تعالی آپ تمام ہی حضرات اپنی اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہوئے شریعت مطہرہ پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے اور علماء کرام کے بتائے ہوئے ارشادات اور ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کر کے انشاءاللہ تعالی دین و دنیا کے ساتھ میں پائیں. اللهم صل على سيدنا محمد مع الجود والكرم وآله وأصحابه الكتاب والبارك وسلم صلاة تحب الله وصلي عليه. ربي يسر ولا تعسر وتقدم بالخير. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا ويسر لنا نورنا ولا تعسر علينا يا مقدم الأمور. ربنا أخرجنا من الظلمات إلى النور ونور قلوبنا بنور معرفتك ونور وجوهنا بأنوار جمالك ونور قبورنا بأنوار حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه. اللهم انا نسالك الخير والخير في كل الامور في ديننا ودنيانا يا الله يا خير الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. مجلس علماء روئی دلال کمیٹی کی طرف سے جو علماء تشریف فرما ہے انہوں نے بالاتفاق مل کر کے بریلوی سے اختلاف کیا شرعی طور پر اور شریعت اور فقہ کی جو لوازمات ہیں جو اصول ضابطے ہیں ان تمام اصول و ضابطے پہ اپنی علمی نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے انشاءاللہ تعالی رمضان المبارک 1434 یعنی اس سال کے رمضان کی پہلی تاریخ جو ہے وہ 10 جولائی بروز بدھ تین دنی مزدار کو ہے. رب تبارک و تعالی سب کے وضو کو قبول فرمائے اور رمضان کو برکتوں سے پوری دنیا کو مالا مال فرمائے اور اپنے فضل و کرم کی بارش فرمائے. تو اس اعتبار سے انشاءاللہ تعالی کل پہلی تراویح ہوگی, آج نہیں کل پہلی تراویح ہوگی, اللہ ہوتا ہے انشاءاللہ تعالی مزدار تین ہوگا اور لیلۃ القدر انشاءاللہ اس اعتبار سے 4 اگست انشاءاللہ تعالی سارے اعلان انشاءاللہ چارٹ کے ذریعے ہم کر دیں گے. کٹ زبان کے اعلان آمین. تراویح کے اہتمام کی توفیق عطا فرمائے, صلاۃ الليل کے اہتمام
آمین. اور اس ماہ مبارک کو خصوصی رات لیلۃ القدر عطا فرما، اور اس کی برکت عطا فرما. یا اللہ اعتکاف کو قبول فرما، افطار و سحور کو بھی قبول فرما. پروردگار عالم ان تیرے بندوں نے اور ماہ کرام نے جو جدوجہد فرمائی، ان کی جدوجہد کو صحیح مشکور فرما، اور صراط مستقیم پر ہم سبوں کو گامزن فرما. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، فضل فرما، رحم فرما، کرم فرما. اللهم ربنا ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا ارحم الراحمين. ان شاء الله.